अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है साजिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साजिद इंस्पायर। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपने एक चीज नोट की होगी कि अगर कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार, कोई जानने वाला अगर वो चंद पैसे आपसे उधार ले गया है, आपने उसको दे दिए हैं और वो 1 महीने का 2 महीनों का वादा करके गया है, तो यकीनी तौर पर आपने देखा होगा कि वो 1 महीने 2 महीने के बाद वो पैसे नहीं मिलते। अपने ही पैसों को लेने के लिए बड़ी इफर्ट करनी पड़ती है और फिर वो बड़ी मुश्किल से जाके मिलते हैं। और इंसान अंदर ही अंदर अपने रिश्तेदारों को, अपने जानने वालों को, दोस्तों को, करीबी जो लेके उधार गए हैं, उनको बुरा भला कहता है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे और इसका हल तलाश करेंगे कि इसका हल क्या है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, हो सके तो दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। यह है इंसानों के साथ तजारत, यह है इंसानों का हुस्न सलूक। किसी को माल दे दो, पेमेंट नहीं मिलेगी। किसी को उधार दे दो, पैसे लेने के लिए बड़ी दुश्वारी उठानी पड़ेगी। अगर आप दुकानदार हैं, मोहल्ले में किसी को, घराने को, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, अगर जो सा है घराने को उधार दे दो, वो पैसे खत्म होने का नाम नहीं लेते। वो आप इधर से 10,000 आपको अगर मिलते हैं, 20,000 का सौदा सल्फ और चला जाता है। कभी क्लियरेंस की तरफ मामला आता ही नहीं है और थक हार कर दुकानदार अपनी दुकान के बाहर लिख के लगा देते हैं, नगद बड़े शौक से, उधार अगले चौक से। ये जुमला आपने बहुत सारी दुकानों पर लिखा हुआ देखा भी होगा। इंसानों से लेन देन, खास तौर पर पैसे का, वो मौजबे शर्मिंदगी, मौजबे परेशानी और कुछ नहीं है। रिश्तेदारी चली जाती है, दोस्तियां खत्म हो जाती हैं, कारोबार जो से हैं उन लोगों के साथ बंद हो जाते हैं, उनके साथ आपका मिलना जिलना और उठना बैठना खत्म हो जाता है, जिनको आप एक बार पैसे उधार दे देते हो, चाहे वो कारोबार की शक्ल में, चाहे जो सा है वो आप नकदी की शक्ल में। लेकिन आए एक ऐसे सुनहरी और गोल्डन तरीके की तरफ मैं आपको लेके चलता हूं, जहां आप सरमाया लगाओगे, इंशाअल्लाह मेरा दावा है कि आपको वो कई गुना ज्यादा करके जो सा रिटर्न में मिलेगा। दीन भी हमारा हमें यही दर्स देता है। अगर आप अल्लाह ताला से तिजारत करोगे, अल्लाह ताला से लेन देन करोगे, तो अल्लाह ताला उसके बदले में आपको कई गुना ज्यादा करके रिटर्न करेगा और इसी जिंदगी में करेगा, किसी ना किसी बहाने से करेगा। अल्लाह ताला से तिजारत क्या है? अल्लाह ताला से तिजारत ये है, माल चाहिए ना, पैसा चाहिए, आप चाहते हो मेरे पास माल ज्यादा है, जाएं आप जिन्होंने जिंदगियां गुजारी हैं, बुढ़ापे में है, जाएं उनसे जाके उनकी जिंदगी का तजर्बा पूछ लें। मैंने भी अपनी जिंदगी का तजर्बा जो सा आपके सामने शेयर करने लगा। आप चाहते हैं आपके पास पैसा ज्यादा हो, आप चाहते हैं आपके पास मालो दौलत की भरमार हो, आपको पैसे की फिक्र खत्म हो जाए, यकीन जाने अल्लाह के साथ तिजारत शुरू कर दो। अल्लाह के साथ तिजारत क्या है? गरीबों की मदद करो, बगैर किसी लालच के गरीबों की मदद करनी शुरू कर दो। कोई मोहल्ले में यतीम है, उसके सर पे हाथ रख दो। मैं ये नहीं कहता सारा खर्च उठा लो, नहीं, जितना कुछ आप कर सकते हो दिली तौर पर करो। कोई मामला तो आप अगर किसी ऑर्फन के लिए करते हो, किसी यतीम के लिए करते हो, किसी बेवा के लिए करते हो, कोई गरीब गुर्बत की चक्की में पिसा हुआ फर्द है उसके लिए करते हो। मैं इसकी मुआशरती मिसालें और दे देता हूं। आप हर साल जो सा है अल्लाह की राह में कुर्बानी करते हो, कुर्बानी करके उसका गोश्त जो सा अल्लाह ताला की राह में गरीबों में नहायत ईमानदारी से, खलूस के साथ, खलूस नीयत के साथ बांटते हो।
آپ زکوٰۃ کا اہتمام کرتے ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو مال دیا ہوا ہے، آپ جو سا ہے مال دیا بھی ہے اور اللہ تعالیٰ سے اور لینے کی خواہش بھی رکھتے ہو، آپ اپنے مال میں سے زکوٰۃ دیتے ہو اور غریبوں میں، یتیموں میں، ناداروں میں جن کا حق ہے ان کو آپ دیتے ہو، یقین جانے خدا کی قسم جو سا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ریٹرن کرے گا، اسی زندگی میں کرے گا، کسی نہ کسی بہانے سے ضرور کرے گا۔ یہی وجہ ہے جو غریبوں کو دیتے ہیں ان کے دروازوں کے اوپر جو سا ہے آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی غربا کی بھیڑ رہتی ہے، رمضان ہو یا غیر رمضان ہو، ان کے دروازوں پر جو سا ہے ہر ٹائم غریبوں کا مجمع لگا رہتا ہے۔ وہ اللہ دینے والا ہے، وہ دیتے چلے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور ان کو نوازتا ہی چلا جاتا ہے۔ اگر اس سال جو سا ہے وہ 1 بکرے کی قربانی کر رہے ہیں، اگلے سال 2 بکروں کی قربانی کر رہے ہیں، اس سے اگلے سال جو سا ہے 4 ویڑے کر رہے ہیں، اس سے اگلے سال جو سا ہے 5 اونٹ کر رہے ہیں، بھائی کہاں سے آ رہا ہے؟ اللہ دے رہا ہے نا یار، وہ غریبوں کی مدد کر رہے ہیں اور اللہ ان کو جو سا ہے ان کا کئی گنا بڑھا کر اسی زندگی میں دے رہا ہے۔ بات میں آخر پہ پھر ریپیٹ کر دوں کہ جتنا لوگوں میں آپ نوازتے جائیں گے، غریبوں میں دیتے جائیں گے، غریبوں میں تقسیم کریں گے، ضرورت مندوں میں پیسہ تقسیم کریں گے، اتنا پیسہ آپ کے پاس ہے۔ آپ کو جس چیز کی کمی ہو لوگوں کو دینا شروع کر دو۔ استاد علم سٹوڈنٹس کو تقسیم کرتا ہے، بانٹتا ہے، استاد کا علم بڑھتا ہے۔ جو چیز آپ خلوص نیت کے ساتھ دیں گے وہ آپ کی زیادہ ہوگی، وہ آپ کی بڑھے گی۔ آپ لوگوں کو پیار اور محبت دینی شروع کر دیں، لوگوں سے اخلاق کے ساتھ بات کرنی شروع کر دیں، لوگ آپ کی عزت کرنی شروع کر دیں گے، آپ کی عزت میں اضافہ ہو جائے گا۔ جو چیز آپ لوگوں کو دو گے بدلے میں آپ کو وہی ملے گی۔ غریبوں کو مال سے نوازو گے اللہ آپ کو مال دے گا۔ آپ ٹیچر ہو، آپ بچوں کو جو سا ہے نیک نیتی کے ساتھ نالج پرووائڈ کرتے ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو علم دے گا، بے تحاشا دے گا۔ ماپ کے دیکھ لیں، ازما کے دیکھ لیں۔ میری بات جو سا ہے اگر غلط ہو تو آپ لازمی طور پر مجھے جو سا کمنٹس میں جو سا ہے لازمی بتائیے گا۔ میں نے ایک بک پڑھی رچ ڈیڈ پور ڈیڈ، اس میں ایک چیپٹر تھا جو بڑی بات میرے دل کو لگی۔ وہ رچ ڈیڈ جو سا ہے وہ جب بھی اس کو پیسوں کی ضرورت ہوتی، جس نے یہ کتاب لکھی وہ مصنف کہتا ہے کہ جب جو سا ہے میں نے یہ کتاب لکھی تو اس وقت جو سا ہے وہ جب بھی مجھے پیسوں کی ضرورت ہوتی تو اس وقت مصنف جو سا ہے وہ کہتا ہے کہ میں اس وقت غریب سوسائٹی میں چلا جاتا اور میں وہاں پر جا کر تو لوگوں میں، غربا میں اپنی جیب کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق میں مال خرچ کرتا، پیسے دیتا اور اس کے ریٹرن میں مجھے جو سا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت سارا مال مل جاتا تھا۔ تو یہ ایک ایسے مصنف جن کا نام رابرٹ ٹی کیوساکی ہے، رابرٹ ٹی کیوساکی، یہ جو سا رائٹر ہیں اس کتاب کے رچ ڈیڈ پور ڈیڈ، اس میں جو سا ہے وہ میں نے اس بات کو اسٹڈی کیا جو میرے دل کو اچھی لگی کہ ایک مصنف جو سا ہے وہ جس کی کتاب کا ٹاپک یہی ہے رچ ڈیڈ پور ڈیڈ، جس میں پیسے کے بارے میں بتایا گیا، جس کے اندر پیسے کی بات کی گئی ہے کہ پیسے کو محفوظ کیسے کرنا ہے، پیسے کو جمع کیسے کرنا ہے۔ تو ایسا مصنف جو سا ہے وہ بھی کہتا ہے کہ جب مجھے پیسوں کی ضرورت ہوتی تو میں غریبوں میں جا کے تو پیسہ تقسیم کرتا اور اللہ تعالیٰ اس کو مجھے کئی گنا کر کے ریٹرن میں جو سا ہے وہ دے دیتا۔ تو اپنے قریب جو سا ہے غریب لوگ، مستحق لوگ جو سے ہیں ان کا خیال رکھیں۔ اگر آپ زیادہ پیسہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ سے تجارت سٹارٹ کر دیں، اپنے مال میں سے غریبوں کا تھوڑا سا حصہ لازمی رکھیں۔ اگر میری باتیں یہ آپ کو پسند آئی ہوں کمنٹس بھی کیجئے، اپنی رائے جو سی ہے اس کو بھرپور انداز کے ساتھ دیجیے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ آپ تجربہ کار اور عمر رسیدہ لوگوں سے مل کر اس بات کے اوپر کہ غریبوں کے اندر تقسیم کرنے سے مال میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے، وہ اپنی زندگی کے تجربات کے بارے میں آپ کو اس ٹاپک کے بارے میں بھی آگاہ
آخر پہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہو سکے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا، ایک پیارا سا کمنٹس کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے ساجد انسپائر کو اجازت دیں، ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔